से मॉब लिंचिंग के खिलाफ तो हम लोग प्रोटेस्ट करते आ रहे हैं, करेंगे। इसको एकदम बंद करना चाहिए क्योंकि ये ऐसे बंद नहीं हो रही है, कंटिन्यू किसी ना किसी के साथ आए दिन ये हादसा हो रहा है। जो मॉब लिंचिंग बार बार हो रहा है तो ये एक बहुत ही ख़राब मैसेज पूरे हिंदुस्तान के लिए, बाकी देश। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम मर्द है। घर में बैठी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम मर्द है। और जुम्मा अल करीम, जुम्मा बहुत बहुत मुबारक हो आप लोगों को। रमज़ान से पहले का ये आखिरी जुम्मा है। अब इंशाअल्लाह 3 तारीख़ से अल्लाह चाहे तो इतवार के दिन अपना पहला रोज़ा होगा, जो कि आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। इंशाअल्लाह उस रमज़ान के मौजू पे अपन बाद में आएंगे। पहले ये जो मॉब लिंचिंग हुई त्रिपुरा में, हमारे एक फ़िरोज़ भाई जो 26 साल है, जो एक गाय के झूठे इल्ज़ाम में मॉब लिंचर की गई और उनको जान से मारा गया। उनके छोटे छोटे 3 बच्चे थे, जो बच्चे चीखते रहे, चिल्लाते रहे, लेकिन ये संगी आतंकी, ये विश्व हिंद परिषद और बजरंग दल के संगी आतंकियों ने जिस तरीक़े से मॉब लिंचिंग की गाय के नाम पर, जबकि वो गाय 4 साल से वो पाल रहे थे, उनकी अपनी गाय थी, लेकिन अपनी ही गाय का चोरी का इल्ज़ाम लगाकर उनके ऊपर मॉब लिंचिंग की गई, उनको ख़त्म किया गया और उनके मासूम बच्चों को भी मारा गया बेरहमी से। खैर जान से तो नहीं मार सके वो लोगों को, क्योंकि अल्लाह की ज़ात बहुत बड़ी ज़ात होती। किसी तरीक़े से वो मासूम बच्चों की जान बच गई और वो ज़ेर इलाज है हॉस्पिटल में। सब चिल्लाते रहे, चीखते रहे, बोलते रहे, ये हमारी ही गाय है भाई, आप लोगों को क्या चाहिए, हमारी ही गाय है, आप लोगों को क्या चाहिए। हम 4 साल से इसको पाल पोछ के बड़े कर रहे हैं और हम इसको चारा खिलाते हैं, वही चारा खिला रहे, लेकिन वो चोरी के इल्ज़ाम में वो लोगों को शक की बुनियाद पे उनको ख़त्म कर दिया गया, उनको मार दिया गया। ये बेहुदा साले, ये संगी आतंकी, ये मॉब लिंचर के नाम पे जो काम कर रहे हैं, मॉब लिंचिंग जो कर रहे हैं, जब तक कानून नहीं बनेगा हमारे देश में, ये ऐसे ही जाने जाते रहेंगे। आज से 4 दिन पहले बिहार में वो हमारी दलित बहन के साथ बलात्कारी की गई और उसको भी जान से मारने की कोशिश की गई। जो पत्थर, जो ग्रेनेड उसके मुंह पे डाला गया, वो किसी तरीके से उस तक नहीं पड़ा, वो बाजू में वो हो गया, उसकी जान बच गई, वो अभी ज़ेर इलाज है हॉस्पिटल में। और वो जो चेहरे पहचानी थी उसने, इसमें एक एमएलए का भाई निकला जो अभी गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि ये लोग नई स्टोरी बनाने के लिए 2 किराए के टट्टुओं को लेके आकर वो लोगों को उनसे बोलने लगाए थे कि ये हम करें वो लोग, लेकिन खुदा के घर देर है अंधेर नहीं है। अरे मॉब लिंचरो, अरे संगी आतंकी, अरे बजरंगी केंचुओ, अरे जलीलो, तुम लोग गरीब के ऊपर, कमज़ोर के ऊपर, ज़ईफ़ के ऊपर जो सितम करते हैं, जिधर अक्सरियत मुसलमानों की बराए नाम रहती है। अरे सुवर के बच्चों, अगरचे तुमको कुछ दिखाना है, कुछ करना है, तो आओ हमसे भिड़ो, तुम्हारी 7 पुश्ती को लेके आ लो, 7 नस्लों को लेके आ लो तुम्हारी, इंशाल्लाह हम 2-4 जने तुम्हारी 7 नस्लों को काफी रहते। अरे कहाँ के लेके आए रे बदमाशी, अरे गुंडे है तुम लोग, संगी आतंकी हो तुम लोग, ब्योड़े, तुम लोग बलात्कारी है, तुम लोग देशद्रोही है, तुम लोग इंसान के नाम पे एक कलंक, एक धब्बा है तुम लोग। उस गरीब को मारने से पहले सोचे होते उसके मासूम बच्चों के बारे में। मासूम बच्चे जो चिल्ला रहे थे, जो गिड़गिड़ा रहे थे, जो भीख मांग रहे थे, उनके बाप के जान बख्श दो बोलकर। लेकिन यह हमारी सरकार की कोताही है। सरकार जिस तरीके से, अब त्रिपुरा में आप लोगों को पता है भाजपा की सरकार है, तो वहाँ पे क्या है, ये पापियों को, ये खातिरों को, ये खूनों को, ये बलात्कारियों को, ये मॉब लिंचरों को कोई कानून नहीं है इनके पास, ना गिरफ्तार किया जाता, ना इनको सज़ा दी जाती। अगर जो इनको सज़ा दी जाती तो ये कानून बनाया जाता, चाहे बलात्कारी हो, चाहे मॉब लिंचर हो, उनके ऊपर कोई कानून आयद होता, कानून लागू होता। जिस तरीके से वेस्ट बंगाल में दीदी ममता बनर्जी ने कर रखा है, कल केरला में कानून लागू है, उसी तरीके से अगर जो कानून लागू हुआ, ये मध्य प्रदेश, बिहार, आसाम, त्रिपुरा में बहुत हो रहा है। अगरचे
ہم جب تک قانون نہیں بنائیں گے تو یہ حرامی سالے، یہ بلاತ್ಕಾರಿ سالے، یہ ماب لنچر سالے ان کو بڑھاوا دے رہے ہیں، ان کو چھوٹ دے رہے ہیں، ان کو کھلے طور پر یہ کہا جا رہا ہے کہ تم جتنا ہو سکتا ماب لنچی کرو، جتنا ہو سکتا بلاತ್ಕಾರಿ کرو، تم کو کوئی روکنے اور ٹوکنے والا نہیں ہے، یہ کہہ رہے ہیں۔ لیکن سور کے بچوں یاد رکھو، کسی دن اگر سے کوئی صحیح میاں بھائی کے ہاتھ کو لگ گئے تم لوگ تو تمہاری جنپت کا انڈا تمہارے پچھواڑ میں خالی پیاز نہیں کٹے گی، خالی سڑے ہوا انڈا نہیں چھوٹے گا، جو نیچے سے ڈالیں گے نا منہ تک وار آئے گا، یہ ہوگا تمہارے ساتھ ایک دن۔ ان اللہ مع الصابرین، صبر کا پھل ہمیشہ میٹھا ملتا ہے انشاءاللہ، سمجھے رے ماب لنچرو؟ ارے تم لوگ، ارے قاتلو، تم لوگ درندے ہیں، تم لوگ پاکھنڈی ہیں، تم لوگ چندی چور ہیں۔ یہ قانون بننا چاہیے ماب لنچنگ کے نام پہ، بلاತ್ಕಾರಿ کے نام پہ، جب بھی ہماری دلت بہنیں، دلت بیٹیاں محفوظ ہوگی۔ اور یہ سارے لوگ اگر سے جب تک یہ لوگ قانون نہیں بناتے، سارے لوگ روڈوں پہ نکلنا چاہیے، پرامن احتجاج کرنا چاہیے۔ جب تک یہ لوگوں کو سمجھ میں نہیں آئے گا، جب تک ان کی اوقات نہیں دکھائی جائے گی۔ یہ تمہارے ووٹ سے تو آتے ہیں لیکن تمہاری حفاظت نہیں کرتے یہ لوگ، تم کو لوٹنے کے لیے، تم کو جلنے کے لیے، تم کو مرنے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں یہ لوگ۔ تو ایسے پاپیوں کو پہلی بات تو تم لوگ ووٹ دینا بند کرو۔ تم لوگ شراب کے نشے میں، تم لوگ 500 روپے کے نشے میں یہ دے دیتے ہیں، یہ جو بعد میں تمہاری بیٹی کے ساتھ، تمہاری بہن کے ساتھ جب ہوتا ہے تو جب سمجھ میں آتا تم کو، جب تم لوگ آنسو بہاتے ہیں، جب تکلیف ہوتی ہے۔ اب دیکھو یہ فیروز بھی کسی کا بھائی تھا، کسی کا بیٹا تھا، کسی کا شاور تھا، اب بچے یتیم ہو گئے، وہ اس کی بیوی بیوہ ہو گئی، کوئی دیکھنے والے کوئی نہیں ہے ان کے پاس، کوئی مرد آدمی نہیں ہے۔ یہ حرام کے بچے تو کر کے ماب لنچی کر کے جان سے مار دے گے، یہ لوگ تو بھاگ گئے اور ابھی تک کسی کو گرفتار نہیں کیا گیا اور نہ کوئی گرفتار ہوا، اور وہاں پہ کوئی CC کیمرے بھی نہیں ہے۔ تو یہ کیسا ہوگا؟ ان کو گرفتار کیسا کیا جائے گا؟ خیر انشاءاللہ ہماری ٹیم تشکیل دیے ہے، وہ دیکھیں گے انشاءاللہ کیا ہوتا ہے، جہاں تک ہو سکا ہم ان کو مدد پہنچیں گے، پھر اس کے گھر والوں کو انشاءاللہ تعالی، اور ان کے بچوں کے لیے بھی کچھ کریں گے۔ ہماری ٹیم تو روانہ ہو چکی ہے دلی سے، دلی کی ٹیم ہماری جا چکی ہے، بس وہ موقع پہ ابھی پہنچی نہیں جہاں پہ حادثہ ہوا، لیکن انشاءاللہ شام تک وہ لوگ پہنچ جائیں گے، اور جتنا ہو سکتا مدد بھی پہنچی جائے گی، اور ان قاتلوں کو، ان پاپیوں کو، ان بلاತ್ಕಾರಿوں کو، ان سنگی آتنکیوں کو انشاءاللہ گرفتار بھی کیا جائے گا، اور ان کو کفر کردار تک بھی پہنچایا جائے گا۔ تو میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، آپ لوگ فکر مت کرو، یہ سارے دیش میں جہاں پہ بھاجپا کی سرکاریں ہیں وہاں پہ یہ چیز عام ہو چکی ہے، بلاತ್ಕಾರಿ ہو گئی، ماب لنچنگ ہو گئی، اذان کے اوپر چلانا ہو گیا، نماز کے اوپر بولنا ہو گیا، یہ مسلمانوں کے اوپر یہ لوگوں کو تنگ نظری ہو گئی، کاروبار کرنے کے لیے روکا جا رہا، ٹیمپلوں کے پاس مسلمانوں کے دکانیں، ارے دکانیں تمہارے ٹیمپلوں کے پاس لگاتے کیا رے؟ ارے تم لوگ اگرچہ تمہاری خیر نہیں، اب خیر انشاءاللہ تعالی میں بولوں گا تو نہیں، لیکن جو GCC میں جو کام جو چل رہا ہے نا تمہارے اوپر، یہ تم کو بہت جلد پتہ چلے گا۔ یہ تمہارے حرکتیں جو تم کو اس کٹہرے میں لے کے آ رہے، ان اللہ مع الصابرین، ویٹ اینڈ واچ، بہت جلد تم کو انشاءاللہ تعالی تمہارے کرتوتوں کی، تمہارے کرنیوں کی سزا ملے گی، اور تم لوگ نست نابود ہوں گے انشاءاللہ، برباد ہوں گے تم لوگ زمین بوز ہوں گے، رے قاتلوں، ارے پاپیوں، ارے درندوں، نہ تم کو چھوڑا جائے گا، نہ تم کو بخشا جائے گا، تم کو کفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ اور میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، ویڈیو کو پوری دیکھو، دیکھ کے 4 تک اس ویڈیو کو بھیجو تاکہ وہاں پہ ان کی مدد ہو سکے، اور جو ہماری ٹیم گئی ہے ان کی بھی مدد ہو سکے، 4 لوگ ان کے کھاندے سے کھاندہ لگا کر ان کا ساتھ دے، ان کی مدد کرے۔ آپ لوگوں کو بولنے اور ویڈیو بنا کے اپنی انرجی ویسٹ کرنے کا نہیں ہے، آپ لوگوں کو یہ میسج دیا جاتا تاکہ آپ لوگ اس پہ بڑھ چڑھ کے حصہ لیں اور کام کریں، مدد ہو سکے آپ لوگوں کی، اسی لیے بتایا جاتا۔ اذان ہو رہی، سچا خدا میں ذرا رکتا ہوں 1 منٹ۔
بہرحال آپ لوگوں کو یہی کہنا ہے، میرے کو ویڈیو بنانا میرا شوق نہیں ہے، یہ آپ لوگوں کی ضرورت ہے، آپ لوگوں کو سمجھ میں نہیں آ رہا، وقت کے رہتے ہوئے آپ لوگ سمجھ گئے تو یہ آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا ہے۔ آپ لوگوں کو ایک میسج دینے کا یہ مطلب رہتا آپ دوسروں کی مدد کرو، خالی سن کے نظر انداز مت کرو۔ چلو آپ لوگ دور ہیں، مدد آپ لوگ نہیں کر سکتے تو کم سے کم وہاں پہ رہنے والے اپنے جو کوئی بھی لوگ ہیں ان تک یہ میسج پہنچاؤ تاکہ اس فیروز بھائی کے مرحوم کے گھر والوں کی مدد ہو سکے۔ اب ہماری ٹیم گئی ہے وہاں پہ، پہلی مرتبہ گئی ہے وہاں پہ، ان لوگوں کو کوئی چیز کا علم نہیں ہے۔ اب وہاں پہ جانے والے، رہنے والے، جاننے والے اگر سے کچھ ان کی مدد کرے تو انشاءاللہ تعالیٰ ان پاپیوں کو بھی گرفتار کیا جائے گا، ان کو بھی کفر کردہ تک پہنچایا جائے گا۔ یہ سب آپ لوگوں کی محنت کی سے ہوگا، آپ لوگوں کی دعاؤں سے ہوگا۔ تو جتنا ہو سکتا ہے اس ویڈیو کو 4 تک اپنے بھائیوں تک بھیجو، اس لنک کو، تاکہ ہمارے ان بھائیوں کی مدد ہو سکے جو گئے ہیں۔ اشرف بھائی کی ٹیم گئی ہے تو اشرف بھائی ہے وہاں پہ، اور دلشاد ہے، نواب شاہ ہے، تو انشاءاللہ 7 آدمی کی ٹیم ہے جو ہر جگہ جاتے ہیں، وہ لوگ کرتے ہیں کام۔ انشاءاللہ آپ لوگوں کی مدد ہوگی وہاں پہ۔ تو بہرحال نمازوں کی پابندی کرو، منظم رہو، متحد رہو، اپنے صفوں میں اتحاد برقرار رکھو، اور اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھو۔